عین اس وقت جبکہ انگریز آ رہا تھا صورتحال کچھ بدل چکی. انگریز نے جب یہاں پر ان کے پادریوں نے تسلیس کی تلقین شروع کی ہے تو آئینہ توحید کے نام سے اس نے کتاب چا لکھا اس کی نفی کے لیے. اس حوالے سے یہ کچھ ایسی شخصیت بننے کی کوشش کر رہا تھا کہ مسلمان بھی اس کو قبول کرے, اور اس کے بعد پھر اس نے برہمو سماج کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا. یہ وہی تھا کہ جو اس سے پہلے اکبر نے جو فلسفہ دیا تھا دین الہی, بھئی اللہ کا معاملہ کرو, صرف اللہ کو سب مانتے ہیں, صرف نام ہے مختلف ہے, کسی نے کوئی نام رکھ دیا, کوئی مہادیو کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی گاڈ کہتا ہے, سب خدا کو تو سب مانتے ہیں. یہ جو رسالت کا معاملہ ہے اور شریعت کا معاملہ ہے یہ فساد کی جڑ ہے. رسالت کی بنیاد پر شریعتیں مختلف, عبادتیں مختلف, ذرا اس کو پیچھے ڈالو تو دین اکبر یا دین الہی اس کا نام تھا. اس کے اندر بھی در حقیقت کوشش یہ تھی کہ تمام مذاہب کو ایک ہاون دستے میں ڈال کے اور اس کو کوٹ کے اور چھان پیس کے ایک صفو بنا کر ایک کامن مذہب ہندوستان کا وجود میں لایا جائے. بہرحال اس وقت اللہ تعالیٰ نے کھڑا کیا ہے حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کو کہ جنہوں نے اس فتنے کی سرکوبی بھی کی. اس نے بھی مجلس ایزدی کے نام سے ایسا ہی ادارہ شروع کیا, اور یہ گویا کہ ٹھنڈی چھری کے مانند, اس لیے کہ اسلام کا دار و مدار تو رسالت پر ہے. بقول اقبال, بہ مصطفیٰ بے رساخی شرا کے دی ہما اوست, اگر بہول رسیدی تمام بول آبیست. اسلام کا تو سارا معاملہ, دین جو ہے اس کا سارا جو مدار دار و مدار ہے وہ رسالت پر ہے, نبوت پر ہے, اسی پر شریعت کا سارا دار و مدار ہے. رسالت سے کاٹ دیجئے, حدیث سے کاٹ دیجئے, سنت سے کاٹ دیجئے, تو پھر قرآن کو پھر موم کی ناک بنا کر جو چاہیں آپ تعبیر کر لیں, جو چاہیں تشریح کر لیں, جدھر چاہیں اسے موم کی ناک کی طرح بوڑ کر لے جائیں. بہرحال اس معاملے میں بھی پھر ایک تیسری تحریک جو شروع ہوئی وہ بہت ملیٹنٹ تھی, آریا سماج, دیانند سرسوتی نے, یہ ملیٹنٹ تھی اور بڑی اس کی جو ہے پذیرائی ہوئی ہندو معاشرے میں. انہوں نے کھل کر یہ کہا کہ ہندوستان صرف ہندوؤں کا ملک ہے, یہاں مسلمانوں کے لیے کوئی جگہ نہیں, لہذا یا ہندو ہو جائیں مسلمان اور یا پھر یہاں سے ہجرت کر جائیں. کھل کر آریا سماج, اسی کے تحت پھر مہا سبھا بنی, اسی کے تحت آر ایس ایس, انتہائی ملٹنٹ آرگنائزیشن جو ہے ہندوؤں کی, یہ سب جو ہے دیانند سرسوتی کا. یہ اسی طریقے سے پھر شدھی کی تحریک شروع ہو چکی تھی, ریکلیم کرو مسلمانوں کو, یہ ہم ہی میں سے تھے, ان کے آبا و اجداد کہیں جو ہیں مسلمان ہو گئے, انہیں واپس لو. چنانچہ راجستھان کے علاقے میں جہاں بڑی جہالت تھی, مسلمانوں میں علم نہیں تھا, بس کہیں بزرگوں کے کسی زیر اثر فیض سے کسی صوفی کے وہ اسلام تو لے آئے لیکن تربیت کا کوئی انتظام ہوا ہی نہیں, مسلمان حکومتوں نے کیا ہی نہیں, کچھ بھی نہیں کیا, تو نتیجہ یہ نکلا کہ بڑے پیمانے پر شدی کی تحریک ہو رہی تھی. میوات کے علاقے میں بڑی تیزی کے ساتھ مسلمان جو میو تھے وہ ہندو ہو رہے تھے, اسی پر تحریک اٹھائی ہے مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ نے, ان کا مقابلہ کرنے کے لیے اس تحریک کا, اس شدی کی تحریک کا مقابلہ کرنے کے لیے یہ تبلیغی جماعت کا نظام بنایا تھا کہ بس چھ باتیں لو اور جاؤ دیہات میں, جاؤ چنے لے کر, گڑ لے کر جاؤ, کسی کا کھانا نہ کھاؤ, اپنا کھانا کھاؤ, کوئی تنخواہ نہیں, اور دین کی تبلیغ کرو. یہ نظام ان کا در حقیقت اسی شدی کی تحریک کے جواب میں شروع ہوا. پھر سنگٹن کی تحریک شروع ہوئی کہ ہندوؤں کو سب کو جمع کر دیا جائے. اب اس اعتبار سے ذرا نوٹ کیجئے, علامہ اقبال نے جو نفی پھر وطنیت کی ہے, اتفاق سے یہاں یہ اشعار لکھے ہوئے ہیں, اس دور میں میں اور ہے, جام اور ہے, جم اور, ساقی نے بنا کی روش لطف و ستم اور, تہذیب کے آزر نے ترشوائے سنم اور, مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور, ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے, جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن. اب ذرا قلب ماہیت کا اندازہ کیجئے, وہی شخص جو کہہ رہا تھا کہ خاک وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے, وہ آج اس وطن کو ایک سب سے بڑا بت قرار دے کر اور اس کا قلع قمع کرنے کے لیے کس قدر زوردار الفاظ جو ہے, اور یہی دوسری طرف یہ بت کہ تراشیدہ تہذیب نوی ہے, یہ جو نیشن سٹیٹ کا تصور ہے یہ 18ویں صدی سے یورپ میں شروع ہوا, نیشن سٹیٹ
ایک ملک میں رہنے والے سب شہری ہیں، برابر ہیں، اور ان کے اندر مذہب کا اختلاف ہو یہ اس کا کوئی حیثیت نہیں، مذہب تو پرائیویٹ معاملہ ہے۔ ہاں جو سرکاری سطح پر ہوگا معاملہ، اجتماعی معاملات جو ہے وہ کسی مذہب سے طے نہیں ہوں گے۔ یہ نیشن سٹیٹ کا تصور، یہ بت کے تراشیدہ تہذیب نبی ہے، غارت گرے کاشانہ دین نبوی ہے، بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفی ہے، نہ زارہ دیری نہ زمانے کو دکھا دے، اے مصطفی خاک میں اس بت کو ملا دے۔ اس سے بھی زیادہ مجھے ملا ہے ایک ان کے قطع جو ہے، منزل راہ رواں دور بھی دشوار بھی ہے، کوئی اس قافلے میں قافلہ سالار بھی ہے، بڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارکہ دین و وطن، خیبر غزوہ خیبر، غزوہ خیبر سے کہیں بڑھ کر یہ دین و وطن کا مارکہ، کہ ہمارے نزدیک ہماری قومیت کی بنیاد ہمارا دین۔ آج دنیا یہ کہتی ہے کہ قومیت کی بنیاد وطن ہے، یہ جو مارکہ دین و وطن ہے، بڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارکہ دین و وطن، اس زمانے میں کوئی حیدر کرار بھی ہے۔ تو واقعہ یہ ہے کہ علامہ اقبال نے اس سلسلے میں وہ رول بھی پلے کیا کہ جو حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے دین اکبری کا قلع قبا کرنے میں ادا کیا تھا، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس اعتبار سے میں کہا کرتا ہوں کہ حضرت مجدد الفسانی کے بروز کی حیثیت رکھتے ہیں علامہ اقبال، اور ان کو جو گہری نسبت تھی، حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر، وہ خاک کے ہے زیر فلک مطلع انوار، گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے، جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار، وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہباں، وہ ہند میں سرمایہ ہوتی تو جو ہمارے خان عبد الولی خان صاحب جا کر انڈیا آفس کے ریکارڈ سے کچھ چیزیں لے آیا کرتے تھے، ان کی اہمیت تھی۔ اس لیے کہ جب تک انگریز ہندوستان میں رہنا چاہتا تھا، اس نے واقعتاً ڈیوائیڈ اینڈ رول اس پالیسی کو اختیار کیا ہے، اور یہ اس کی حکمت عملی کا لازمی حصہ تھا۔ لیکن جب پاکستان بنا ہے لیبر پارٹی کی حکومت، وہ اکھنڈ ہندوستان کی حامی تھی۔ چنانچہ آپ کو معلوم ہے کہ لارڈ ایٹلی وزیر اعظم قائد اعظم سے شدید نفرت کرتا تھا، اب تو اس کی کتاب شائع ہو چکی ہے، اس میں موجود ہے۔ اور جو ہمارا وائس رائے تھا لارڈ ماؤنٹ بیٹن، وہ گاندھی کا چیلا تھا۔ پھر پاکستان کیسے بن گیا؟ یہ اللہ کی خاص حکمت ہے، یہ نوٹ کر دیجئے، یہ بہت اہم نقطہ ہے۔ اس میں آخری دلیل جو میں دے رہا ہوں، جس کا کوئی اور توڑ ہے ہی نہیں، سن 46 میں قائد اعظم نے کیبنٹ مشن پلان قبول کر لیا۔ وہ کیا تھا؟ ہندوستان ایک وحدت کی حیثیت سے آزاد ہوگا، مرکزی حکومت ایک ہوگی، لیکن تین زون ہوں گے۔ یہ جو تین زون ہیں، 10 سال کے بعد اگر کوئی زون علیحدہ ہونا چاہے تو اسے اس کا اختیار ہوگا۔ قائد اعظم نے مان لیا، پورے ہندو پریس میں مذاق اڑا، ہنسی اڑائی گئی، بس ختم پاکستان کا مطالبہ، یہ سارا جو بھی شورا شوری تھی وہ ختم ہو گئی۔ بہت ہی وہ نازک وقت تھا مسلم لیگ کے لیے اور قائد اعظم کے لیے۔ لیکن اس اصل سبب کیا تھا؟ قائد اعظم جانتے تھے کہ انگریز اب یہاں سے جائے گا ہر قیمت پر۔ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد انگریزی حکومت اتنی کمزور ہو چکی تھی کہ وہ اپنے بہت آؤٹ لائنگ جو پوزیشنز تھے ان کو کنٹرول نہیں کر سکتی تھی۔ دے ہیڈ ڈیسائیڈڈ ٹو لیو انڈیا، انہوں نے تو اپنا پروگرام 1948 کا رکھا تھا، 48 میں ہم ہندوستان چھوڑ دیں گے۔ سن 46 میں جب یہ مشن پلان آیا ہے، کیبنٹ مشن پلان، تو قائد اعظم کو محسوس ہوا کہ اگر ہم نے اس وقت اس بات کو نہ مانا تو عین ممکن ہے کہ انگریزی حکومت یونی لیٹرل ٹرانسفر آف پاور کر کے دفع ہو جائے، رخصت ہو جائے، اور پھر ظاہر بات ہے ایک دفعہ مرکزی حکومت اگر ہندوؤں کے ہاتھ میں آ گئی تو پھر ظاہر بات ہے کہ کوئی امکان نہیں رہے گا کسی بھی طرح کا۔ لہذا اس وقت اس کو قبول کر لو، اس میں موجود ہے۔ 10 سال کے بعد تو ایک پاکستان کا خاکہ موجود ہے کہ زونز اگر ہونا چاہے علیحدہ تو ہو جائے۔ لیکن اس کو ختم کس نے کیا؟ پنڈت نہرو نے۔ یہ جو حدیث کے اندر الفاظ آتے ہیں کہ تمام انسانوں کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے مابین جدھر چاہتا ہے پھیر دیتا ہے، پنڈت نہرو اس وقت پریزیڈنٹ تھے کانگریس کے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے ایک دفعہ بن لینے دو، پھر کون کسی کو علیحدہ ہونے دیتا ہے۔ بات سچی کہی تھی اس نے، نکل جاتی ہے جس کے منہ سے سچی بات مستی میں، فقیہ مصلحت بھی سے وہ رندے بادہ خارج، بات تو صحیح کہی تھی۔
لیکن قائد اعظم نے فوراً اسی کے اوپر موقف قائم کر لیا. چنانچہ انڈیا ونز فریڈم جو مولانا ابوالکلام آزاد کی کتاب ہے, اس میں انہوں نے اپنے پورے پولیٹیکل کیریئر کی ایک ہی غلطی تسلیم کی ہے کہ میں نے اس وقت کانگریس کی صدارت سے استعفیٰ دیا, اور یہ جو کیبنٹ مشن پلان تھا یہ ابوالکلام آزاد کے ذہن کی پیداوار تھا. لیکن اس کے بعد ظاہر بات ہے کہ اب کوئی الزام قائد اعظم کو نہیں دیا جا سکتا تھا کہ نیتیں یہ ہیں تو پھر ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. اس کے نتیجے میں پاکستان بنا ہے. یعنی ایک انداز میں آپ کہہ سکتے ہیں اگر نہرو خاموش رہ جاتا تو پاکستان کبھی وجود میں نہ آتا. بات تو سچی وہی تھی کہ ایک دفعہ مرکزی حکومت بن لینے دو, پھر کون کسی کو علیحدہ ہونے دیتا ہے. اب یہ 60 برس ہونے کو آئے, وہ کشمیر کا ایک انچ انہوں نے ہمیں نہیں دیا تو پورا ایک زون دے دیتے, ناممکنات ناممکن. لہذا بات تو سچی اسی کی تھی, اگر وہ خاموش رہتا تو پاکستان کبھی نہ بنتا. اب یہ معاملہ وہی ہے کہ لوگوں کے دل جو ہیں اللہ تعالیٰ کی انگلیوں کے مابین ہیں, وہ بولا اور پاکستان بنا. تو یہ خالص ڈیوائن انٹروینشن تھی, اور اس کا قانون وہی اللہ کا کہ جب کوئی کہے کہ اللہ ہم تیری بندگی کے لیے آزادی چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو آزادی دیتا ہے, وعدہ پورا کرتا ہے کہ اب دیکھیں گے تم کیا کرتے ہو. اچھا, اب اس عرصے کے دوران یہ جو میں نے کہا قائد اعظم نے راگ الاپا اسلام کا یا قوالی گائی اسلام کی, اس کے کوٹیشنز جو ہیں جیسے کہ عزیزم عاقف سعید صاحب نے بھی کہا, ہم نے آج سے کچھ عرصے پہلے بھی ایک کتابچہ شائع کیا تھا قائد اعظم سپیکس ہز ویژن آف پاکستان ان کوٹیشنز کے اوپر. ابھی اس کو مزید انلارج کر کے 100 کوٹیشنز ہیں ان 10 سالوں کے دوران کی, جن کی تقریروں کے اندر انہوں نے برملا کہا ہے ہمارا نظام, ہمارا قانون, ہماری ہر شے اسلام کے مطابق ہوگی. 100 کوٹیشنز تو ہیں 37 سے 47 تک, اور 40 کوٹیشنز ہیں 47 کے بعد, پاکستان بننے کے بعد, جن میں سے صرف ایک میں ایک دو الفاظ کو لے کر جو ہے ہمارا جو سیکولر پسند, جو سیکولرزم پسند حلقہ ہے وہ اس تقریر ہی کو سارے 150 اقتباسات اور 150 تقریروں کے اوپر جو ہے حاوی قرار دے کر اور اسے دستور پاکستان کا حصہ بنانا چاہتا ہے. میرے پاس تھبا ہے لیکن میں آپ کو صرف 2 حوالے دوں گا قائد اعظم کے. ذرا اندازہ کیجئے یہ مسٹر محمد علی جناح بول رہے ہیں یا کوئی مولانا محمد علی جناح بول رہے ہیں, یہاں پر جو بھی انداز ہے اس کا اندازہ کریں. یہ گیا بہار میں قائد اعظم نے مسلم لیگ کا جھنڈا لہرایا, یہ ہے 11 جنوری 1938. قائد اعظم نے فرمایا دس از دی فلیگ آف اسلام فار یو کین ناٹ سیپریٹ دی مسلم لیگ فرام اسلام. نوٹ کرتے جائیے, مینی پیپل مس انڈرسٹینڈ اس وین وی ٹاک آف اسلام پرٹیکولرلی اور ہندو فرینڈس, وین وی سے دس فلیگ از دی فلیگ آف اسلام دے تھنک وی آر انٹروڈیوسنگ ریلیجن ان ٹو پالیٹکس اے فیکٹ آف وچ وی آر پراؤڈ. نوٹ کریں, وہ ہمیں الزام دے رہے ہیں کہ تم مذہب کو لا رہے ہو سیاست کے اندر, ہم تو اس پر ہمارا فخر ہے, اے فیکٹ آف وچ وی آر پراؤڈ. اسلام گیوز اس اے کمپلیٹ کوڈ, اٹ از ناٹ اونلی اے ریلیجن بٹ اٹ کنٹینز لاز فلاسفی اینڈ پالیٹکس, اٹ کنٹینز ایوری تھنگ دیٹ میٹرز ٹو اے مین فرام مارننگ ٹو نائٹ. When we talk of Islam, we take it as an all-embracing word. We do not mean any ill will. The foundation of our Islamic code is that we stand for liberty, equality and fraternity. یہ تو ہے 1938 کا, اور پڑھیے اور اس سے آگے, یہ 1946 کا ہے, 6 مارچ 1946. Let us go back to our holy book, the Quran. Let us revert to the حدیث. پھر سوچئے, یہ کوئی مولانا محمد علی جو ہے قائد اعظم بول رہے ہیں مولانا محمد علی, یا یہ کہ مولانا محمد علی جناح, یا یہ کوئی جو کوئی مسٹر محمد علی جناح. لیٹ اس گو بیک ٹو اور ہولی بک دی قرآن, لیٹ اس ریورٹ ٹو دی حدیث اینڈ دی گریٹ ٹریڈیشنز آف اسلام وچ ہیو ایوری تھنگ ان دیم فار اور گائیڈنس اف وی کریکٹلی انٹرپریٹ دیم اینڈ فالو اور گریٹ ہولی بک دی قرآن. جیسا کہ میں نے کہا 100 سے زیادہ کوٹیشن اس قسم کی ہیں. ہم اس کتاب کو اب ختم ہو چکی تھی, دوبارہ جو ہے ذرا اور ایکسٹینشن کے ساتھ اس کو شائع کر رہے ہیں, انشاءاللہ تعالی جلدی آ جائے گی, تاکہ یہ جو ہے معاملہ
اس کو تو یوں سمجھئے کہ اس جھوٹ کو جو ہے اس کو کفن جو ہے پہنا کر دفن کر دیا جائے. میں چند صرف جو ہے ہیڈ لائنز آپ کو سنا رہا ہوں. 6 جون 1938 مسلم لیگ کا جھنڈا نبی اکرم کا جھنڈا ہے. 22 نومبر 1938 اسلام کا قانون دنیا کا بہترین قانون ہے. 8 اپریل سٹار آف انڈیا میں ملت اسلامیہ عالمی ہے. 7 اگست میں اول و آخر مسلمان ہوں. 9 نومبر 1939 مغربی جمہوریت کے نقائص. 14 نومبر 1939 انسان خلیفۃ اللہ ہے. نوٹ کیجئے اس لفظ کو, یہ لفظ استعمال کر رہا ہے محمد علی جناح قائد اعظم. ہندو اور مسلمان دو جداگانہ قومیں ہیں. ٹائمز آف لندن 9 مارچ 1940 میرا پیغام قرآن ہے. یہ 26 مارچ 1940 with a few exceptions in which some individuals may have misbehaved. کچھ لوگوں نے تاریخ کے دوران میں کوئی غلط طرز عمل اختیار کیا ہو تو ہو, لیکن ہمارا جنرل معاملہ جو ہے وہ یہی رہا ہے. اب اسی پر ہے در حقیقت جو 11 اگست 1947 کی تقریر کا ایک جملہ ہے کہ جسے لے کر لوگ دوڑ پڑے. جسٹس جو تھے ہمارے کیا نام تھا ان کا, جنہوں نے جسٹس منیر, انہوں نے اس پر پوری کتاب لکھ دی اور اس کو جو ہے سارے سیکولر مائنڈڈ جتنے بھی ہمارے دانشور ہیں وہ اس ایک جملے کو لے کر چلتے. حالانکہ اس جملے کا بھی 95% اسلامی ہے. 5% کا اس کے اندر معاملہ ہو گیا ہے. کس وجہ سے ہو گیا اس کے بارے میں مختلف تعبیرات لوگوں کی ہیں, لیکن یہ ہے کہ 95% انہوں نے کہا کہ یو آر فری ٹو گو ٹو یور ماسکس, فری ٹو گو ٹو یور ٹیمپلز, فری ٹو گو ٹو یور گردواراس. یہ بالکل صحیح ہے. اسلامی ریاست میں بھی مذہبی آزادی سب کو ملتی ہے. وہ تو صرف ایک معاملہ تھا جو قریش کے لیے تھا, بنی اسماعیل کے لیے تھا, اگر ایمان نہیں لاؤ گے تو قتل کر دیے جاؤ گے, جو سورہ توبہ کی ابتدائی 6 آیات. اس لیے کہ حضور خود کرشی تھے اور حضور جو ان کی طرف بھیجے گئے تھے یہ آپ کی بعثت خصوصی تھی. بعد میں سب کے لیے یہی تھا, اسلام لے آؤ ہمارے برابر کے ساتھی ہو گئے. ہم یہ بھی کلیم نہیں کریں گے کہ ہم سینئر مسلمان ہیں تم جونیئر ہو, ہمارے زیادہ حقوق ہیں تمہارے کم, نہیں برابر کے ہوگا. اگر یہ نہیں تو جزیہ دو, چھوٹے بن کر رہو, لیکن تمہاری مذہبی آزادی تمہیں پوری کی پوری حاصل رہے گی. اور یہی تاریخ بتاتی, کہیں پر بھی بالجبر کسی ایک شخص کو بھی مسلمان نہیں بنایا گیا. ہاں طاقت اگر ہے تو نظام جو ہے وہ اللہ کا ہوگا, دین اللہ کا ہوگا, دین اللہ کا قائم کیا جائے گا. اس لیے کہ وہی رحمت ہے انسانوں کے لیے, اسی میں بہترین جو ہے لوگوں کے لیے جو نظام ہے سوشل جسٹس کا وہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے حضور کے ذریعے سے نو انسانی کو. دین وہ ہوگا, باقی مذہب کے طور پر تم جس طرح چاہو کرو. اسی طریقے سے انہوں نے کہا کہ مسلمز ول سیز ٹو بی مسلمز اینڈ ہندوز ول سیز ٹو بی ہندوز, ناٹ ان دا ریلیجیس سینس, بیکاز ریلیجن از دی پرائیویٹ فیتھ آف دی انڈیویجول, بٹ ان دی پولیٹیکل سینس. اس میں بھی سری سی بات یہ ہے کہ واقعتاً پوری دنیا میں تو یہی ہے کہ مذہب جو ہے وہ فرد کا معاملہ آج پوری دنیا میں ہے. ہاں اسلام جو ہے وہ, میں نے جیسا کہ آپ کو قائد اعظم کی تقاریر سے بتایا, اسلام مذہب نہیں ہے, اسلام دین ہے, پوری زندگی کا نظام دیتا ہے. اس وقت اگر اس کو ایکسیپٹ بھی کر دیتے ذرا, اس کا استثناء کر دیتے تو بات جو ہے اس کے اندر کوئی بھی جو ہے کوئی غلط فہمی کا امکان پیدا نہ ہوتا. لیکن ہوا ہے, کس وجہ سے ہوا یہ ایک علیحدہ بحث ہے, میں اس میں جانا نہیں چاہتا. لیکن اس کی نفی خود قائد اعظم نے کر دی تھی جو یہ انٹرپریٹ کر رہے تھے, اس لیے کہ 25 جنوری 1948 کو کراچی کی بار ایسوسی ایشن سے خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم نے اس کی نفی کر دی تھی. قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ قائد اعظم سیڈ اسلامک پرنسپلز ٹوڈے آر ایز اپلیکیبل ٹو لائف ایز دے ور 1300 ایئرز اگو. اسلام, قائد اعظم محمد علی جناح گورنر جنرل آف پاکستان سیڈ دیٹ ہی کوڈ ناٹ انڈرسٹینڈ اے سیکشن آف دی پیپل who deliberately wanted to create mischief and propaganda that the constitution of Pakistan would not be made on the basis of shariat. آپ اندازہ کیجئے, میں نے پہلے کوٹیشن دی قرآن اور حدیث, اب لفظ شریعت بھی آ گیا, اس سے بھی ایک نیچے قدم اتر کر لفظ شریعت. کیا اسلام پاکستان کا دستور شریعت کے مطابق نہیں بنے گا؟ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں وہ شرارتی ہیں, مسچیوس ہیں اور وہ غلط پروپیگنڈا کر رہے ہیں. اس اعتبار سے ایک ذرا دلچسپ جو کوٹیشن ہے میں دینا چاہتا ہوں,
1946 میں برطانیہ کی پارلیمنٹ کا ایک 10 رکنی وفد ہندوستان آیا تھا، اس میں رابرٹ ریچرڈ اس کے چیئرمین تھے، ایک رکن تھا مسٹر سورنسن۔ انہوں نے واپس جا کر کتاب لکھی مائی امپریشن آف انڈیا 10 جنوری 1946، اس میں وہ لفظ استعمال کرتا ہے قائد اعظم کے لیے، مسٹر جنا از اے سورڈ آف اسلام ریسٹنگ ان اے سیکولر اسکیبرڈ۔ مسٹر جنا جو ہیں وہ تو اسلام کی تلوار ہے، ہاں نیاب جو ہے جس کے اندر وہ تلوار ہے اس میں کچھ سیکولر رنگ موجود ہے۔ ظاہر بات ہے کہ مولوی نہیں تھے، داڑھی نہیں تھی، مذہبی اور عنصر جو ہے ان کی زندگی کے اندر نہیں تھے، اور یہ ان کی شخصیت کا بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ اہم حصہ ہے۔ انہوں نے کوئی بھی لبادہ نہیں اوڑھا کہ مسلمانوں کے اندر میں مشہور ہونے کے لیے یا مقبول ہونے کے لیے یہ مصنوعی لبادے اوڑھ لوں، وہ اپنی سیرت و کردار کے اعتبار سے بہت مضبوط تھے۔ تو اس اعتبار سے یہ لفظ جو ہے بہت اہم ہے۔ بہرحال قائد اعظم نے پاکستان بنایا، اور قائد اعظم کے لیفٹیننٹ کہہ لیجئے، نائب کہہ لیجئے، انہوں نے پاکستان میں چند ہی مہینے بعد قائد اعظم کے انتقال کے بعد قرارداد مقاصد پاس کرا کے پاکستان میں نظام خلافت کی بنیاد قائم کر دی۔ دی کانسٹیٹیوشنل بیسس آف خلافہ از پریزنٹ ان دی آبجیکٹو ریزولوشن، جو اب ہمارے کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 2A ہے، اس میں مانا کہ خلافت ہے کیا، اسینشلی واٹ از خلافہ، حاکمیت اللہ کی، خلافت انسانوں کی، تو بھی مور پرٹیکولر خلافت مسلمانوں کی جو اللہ کو مانتے ہیں، حاکم وہ ہے، اس کا نمائندہ رسول ہے، جو حکم اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے آ جائے وہ تو واجب التعمیل ہے، اس کی تو اطاعت کرنی ہے، اس کے اندر اندر خلافت کا معاملہ ہوگا، امرہم شورا بینہم، باقی معاملات اپنے مشورے سے طے کر لو۔ ہاں جو واضح حکم اللہ کا آ گیا قرآن میں، جو واضح حکم رسول کا آ گیا حدیث صحیح میں، وہ لازم ہے، اس کو آپ جو ہے اس سے جو ادھر ادھر نہیں جا سکتے، یہ خلافت ہے۔ اینڈ دس ہیز بین ایبسولیوٹلی کلیئرلی اسپیسیفائڈ ان دی آبجیکٹیوز ریزولوشن کہ حاکمیت اللہ کی ہے، اور ہمارے پاس جو اختیارات ہیں وہ ایک امانت ہے، مقدس امانت، سیکرڈ ٹرسٹ، جو کہ انہی حدود و کے اندر استعمال کیے جائیں گے جو اللہ، جو قرآن اور سنت میں معین کر دیے گئے۔ دس از خلافہ، ایک آرٹیکل جو ہے وہ در حقیقت خلافت کی بنیاد کے قیام کے لیے دستور کے اندر کافی ہے، بشرطے کہ جیسا کہ میں بعد میں عرض کروں گا اس میں ایک جملہ اور ہوتا، جب یہ 2A کے طور پر لائے ہیں ضیاء الحق صاحب، اگر ایک جملے کا اضافہ ہو جاتا کہ اٹ ول ٹیک پریسیڈنس اوور دی ہول آف دی کانسٹیٹیوشن، یہ دفعہ پورے دستور پر حاوی رہے گی، تو پھر اس کے بعد کسی دفعہ 227 کی ضرورت نہیں تھی، بلکہ یہ کہ اس کے مطابق جو ہے یہ پورا کا پورا دستور جو ہے وہ اسلامی بن جاتا اور خلافت کا بن جاتا۔ اب آئیے، اب جگر تھام کے بیٹھے، میری باری آئی، باری تو بہت دیر سے آئی ہوئی ہے، اس سرحد کے اوپر وہ ہمارا عزلی دشمن بیٹھا ہے، جب موقع ملے گا وہ اس لکیر کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا۔ یہ ہمارا مغربی سرحد محفوظ رہی، حالانکہ افغانستان کی حکومت جو تھی شروع سے پاکستان کی مخالف تھی، ایک ہی ووٹ تھا پاکستان کے یونائٹیڈ نیشنز کے ممبر ہونے کی تجویز کے اندر جو مخالفانہ آیا تھا وہ افغانستان کا تھا، باقی پوری دنیا نے کہا تھا کہ ہاں ٹھیک ہے پاکستان کو ممبر بننا چاہیے، افغانستان نے کہا نہیں۔ لیکن یہ کہ دوران میں اس کے علاوہ افغان نیشنلزم جب پروان چڑھ رہا تھا اور پختونستان کے نعرے لگ رہے تھے، اور ہمارے لیڈر کہہ رہے تھے کہ ہم یہ زنجیر جو تورخم پہ لگی ہوئی ہے وہاں سے ہٹا کر اور یہ مارگلہ میں لگا دیں گے یا اٹک پہ لگا دیں گے، یہ ساری چیزیں جو ہیں اب کیا شکل ہے، اب وہاں پر وہ کروسیڈ آ چکا ہے۔ یہ کروسیڈ، اس پر جو ایک کتاب بڑی شاندار ہمارے ایک صحافی نے لکھی ہے، جیسے یہاں سرحد میں حیات اللہ خان تھے ایک صحافی جو قتل کر دیے گئے، ایسے ہی عابد اللہ جان تھے، وہ تنظیم کے رفیق ہیں، بہت بڑے صحافی ہیں، انہیں بھی جان کا خطرہ ہو گیا تھا، انہیں اس طریقے سے ان کا پیچھا کیا جا رہا تھا، وہ ملک چھوڑ کر چلے گئے، اب کینیڈا میں، کئی کتابیں وہ لکھ چکے ہیں، اینڈ آف ڈیموکریسی ان کی کتاب ہے بڑی زبردست، انہوں نے ثابت کیا ہے کہ یہ مغربی لبرل سیکولر ڈیموکریسی کا وقت ختم ہو چکا ہے، اب اسلام کا نظام آئے گا، یہ انہوں نے ثابت کیا، اینڈ آف ڈیموکریسی۔
اینڈ آف ہسٹری کتاب لکھی تھی فوکو یاما نے، اس کے جواب میں یہ اینڈ آف ہسٹری کتاب انہوں نے لکھی. اور ایک کتاب افغانستان، دی جینیسس آف لاسٹ کروسیڈ، آخری کروسیڈ کی جو بات تیار ہو رہی ہے وہ یہاں ہو رہی ہے. اور شاید اس لیے ہو رہی ہے، ہماری بہت سی باتوں سے یہودی ہم سے زیادہ واقف ہے. حدیث میں اس علاقے کے بارے میں کہا گیا ہے، یخرجو من خراسان رایات و سود لا یردھا شیئن حتی تنسب الیہ. یہ جو آخری زمانے میں جو کتابوں، جو حدیث کی کتابوں میں باب الملاحم ہے اور جنگوں کا تذکرہ ہے، الملحمۃ العظمیٰ اور الملحمۃ الکبریٰ، اسی میں پھر ذکر آتا ہے کہ خراسان سے سیاہ جھنڈے لے کر فوجیں چلیں گی، کوئی ان کا رخ موڑ نہیں سکے گا، اور وہ جا کر سیدھی ایلیا میں، جو حضور کے زمانے میں بیت المقدس کا نام تھا، وہاں جا کر جھنڈے نصب ہو جائیں گے. گویا کہ اس حدیث کی روح سے یہ معلوم تھا کہ یہودیوں کا قبضہ ہوگا، اور یہودیوں کا جو ہے قبضہ، اس کو یہاں سے لوگ جائیں گے جو وہاں سے باگزار کرائیں گے. اسی کو بنایا انہوں نے. اور چونکہ ذرا سی ایک جھلک، ابھی اسلامی نظام نہیں تھا، نہ وہاں سیاسی نظام بنا تھا طالبان کے تحت، نہ ابھی معاشی نظام کوئی بنا تھا، چند ایک اسلامی سزائیں نافذ کی تھی، اور 95% ایریا جو ہے افغانستان کا کرائم فری ہو گیا. پوری دنیا نے دیکھا اپنی آنکھوں سے. انہوں نے سوچا کہ یہ نپ دی ایول ان دی بڈ، ختم کرو انہیں یہ نظام اگر. اور میں آپ کو نوٹ کرا دوں، ہمارے ہاں کے سیکولر دانشوروں میں بہت نمایاں مقام حاصل ہے علامہ اقبال کے صاحبزادے ڈاکٹر جاوید اقبال کو. وہ طالبان کے زمانے میں کابل گئے، 8-10 دن وہاں رہے، واپس آئے تو اکوڑا خٹک کا جو مدرسہ ہے جامع حقانیہ، وہاں انہوں نے ایک تقریر کی، اور اس میں یہ الفاظ کہے کہ جو کچھ حالات میں وہاں دیکھ کر آیا ہوں، اگر چند اور مسلمان ملکوں میں ہو جائیں تو پوری دنیا اسلام لے آئے گی. یہ جاوید اقبال کے الفاظ ہیں. لہذا اب یہی تو وہ چیز ہے جو انہیں پسند نہیں ہے، شیطان کا ایجنٹ، شیطان کے سب سے بڑے اعلی کار یہودی، اور یہودیوں کے اعلی کار عیسائی. اس وقت جو ہے پورا کا پوری عیسائی دنیا جو ہے وہ ان کے اعلی کار کی حیثیت رکھتی. یہ معاملہ بھی اب پاکستان کے سامنے آ چکا ہے. اب اس کا حل کیا ہے؟ آخری بات، ایک لفظ، توبہ. تاریخ میں دو مرتبہ ایسا ہوا ہے، حضرت یونس علیہ السلام، ان کی قوم پر عذاب کے آثار شروع ہو چکے تھے، اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی رسول کی قوم پر عذاب کے آثار شروع ہو جائیں اور پھر وہ توبہ کرے تو توبہ قبول ہو جائے، لیکن ہوئی ہے. الا قوم یونس، قوم یونس کے ساتھ معاملہ ہوا. اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت یونس علیہ السلام سے خطا ہو گئی تھی، اللہ کی ایکسپریس پرمیشن کے آئے بغیر وہ اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، قوم سے ناراض ہو کر. لہذا وہاں عذاب کے آثار آئے، پوری قوم نے توبہ کی، عذاب کے آثار ٹل گئے. اسی طریقے سے یہودیوں کی تاریخ میں، جب وہ انتہائی پستی میں گر چکے تھے، جب نبوکدنضر نے 600,000 یہودی بیت المقدس میں قتل کیے تھے، اور 600,000 کو قیدی بنا کر لے گیا تھا، اور بیت المقدس میں ایک متنفس بھی باقی نہیں رہا تھا، ہیکل سلیمانی کی 2 اینٹیں بھی سلامت نہیں تھی، پھر حضرت عزیر علیہ السلام نے توبہ کی بنا دی کہ لوگوں توبہ کرو، پلٹو اپنے رب کی طرف، مشرکانہ اوہام سے توبہ کرو، بدعات سے توبہ کرو، اللہ کے فرائض کو ادا کرو، شریعت کو اپنے اوپر نافذ کرو. اینٹی بھٹو تو آپ کو معلوم ہے بہت سے لوگوں نے جانے دے دی تھی، لیکن پھر بریگیڈیئر محمد اشرف گوندل نے لاہور میں کہا اب ہم مزید کوئی فائرنگ نہیں کریں گے. 2 بریگیڈیئر اور کھڑے ہو گئے. بھٹو صاحب کو ہوش آ گئی. 2-3 دن پہلے انہوں نے کہا تھا میری کرسی بہت مضبوط ہے، معلوم ہوا وہ کرسی تو مضبوط نہیں ہے، وہ تو فوج کے بل پر تھی. بلایا، پی این اے سے نیگوشیشن ہوئی، بات طے بھی ہو گئی تھی، وہ تو ضیاء الحق صاحب پہلے سے ادھار کھائے بیٹھے تھے، تیاری کر چکے ہوئے تھے قبضہ کرنے. بہرحال یوکرائن میں جو کچھ ہوا ہے آپ کو معلوم ہے، جارجیا میں جو ہوا، کرغیزستان میں جو ہوا، لیٹن امریکہ میں جو ہوا، یہ یک طرفہ مسلح بغاوت نہیں، پرامن منظم ایک مضبوط جماعت کی زیر قیادت مطالبہ یہ چیزیں ختم کرو، اور اس کے نتیجے میں ایک عوامی تحریک کے ذریعے سے تبدیلی لانا، یہ گویا کہ وہ ہارڈ ریولیوشن کا ہوگا. اور اس کے لیے تنظیم اسلامی بھی ہے، اس کے لیے تحریک خلافت بھی ہے. میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، آپ اس کا مطالعہ کریں، دیکھیں، سوچیں،
کمپیریٹو سٹڈی کریں اور جماعتوں کو بھی دیکھیں, جس جماعت پر دل ٹھک جائے کہ یہ اسلام کے لیے صحیح کام کر رہی ہے اس میں شامل ہو جائیں, خالی نہ رہیں, کوئی شخص خالی نہ رہے اس جد و جہد سے, وہ اس میں شامل ہو جائے. تو ہمارا مطالعہ جو ہے, ہماری کیا تحریک خلافت ہے, بعض لوگ جو ہیں اس میں ذرا پیچیدگی کے اندر الجھ جاتے ہیں کہ یہ تحریک خلافت ہے یا تنظیم اسلامی ہے. تو مثال کیا ہے, تحریک پاکستان تھی لیکن جو جماعت اس کی علم بردار تھی اس کا نام مسلم لیگ تھا. ہماری تحریک خلافت کی تحریک ہے جس کی خوشخبری دی ہوئی ہے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم, قیامت سے پہلے پوری دنیا میں نظام خلافت علی منہاج النبوت قائم ہوگا, ہو کر رہے گا, اس میں کوئی شک اور شبہ مجھے نہیں, اور نہ ہونا چاہیے کسی کو بھی جس کا بھی ایمان ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, صحیح اور پختہ حدیث کے اندر موجود ہے. لہذا اس کے لیے جدوجہد, ظاہر بات ہے کسی ایک ملک سے شروع ہوگا, یہ ایک علیحدہ موضوع تھا, اس کے لیے میں نے آج جو ہے ادھر میں نہیں جا سکا ہوں. اس کے لیے مشیت خداوندی بہت عرصے سے اس خطے کے لیے کچھ طے کر چکی تھی. آپ کو معلوم ہے تحریک خلافت چلی تو یہاں ہندوستان میں اور کہیں بھی نہیں چلی, آزادی کی تحریکیں چلی تو دوسرے ملکوں میں اپنے لوکل نیشنلزم کی بنیاد پر چلی, یہاں اسلام کے نام پر چلی. پاکستان معجزے کے طور پر قائم ہوا, پھر 27ویں شب رمضان مبارک میں نازل ہوا. یہ وہ آیات ہیں, یہ وہ کرامات ہیں جو پاکستان کے ساتھ وابستہ ہیں. اس سے پہلے یہ کہ مجددین کا سلسلہ جو 1000 برس تک عالم عرب میں رہا تھا وہ ہندوستان میں منتقل ہوا. بہرحال اب یہ کہ اس کے بعد بھی اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ پاکستان فیل ہو جاتا تو ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم, اگر تم پیٹھ دکھا دو گے اس مشن سے جو ہم نے تمہارے حوالے کیا اور جس کے لیے ہم نے تمہیں ملک دیا معجزے کے طور پر دیا, تو پھر ہم تمہیں ہٹائیں گے, یہی مشن کسی اور کے حوالے کر دیں گے. اللہ تعالیٰ اس وقت سے ہمیں بچائے اور ہمیں توفیق دے ہم اسلام کے سپاہی بنیں اور اسلام کو نافذ کرنے کے لیے اپنا تن من دھن لگانے کے لیے تیار ہو جائیں, ورنہ ہمارا حشر وہ ہوگا جو سورہ اعراف میں ایک شخص کا ذکر کیا گیا ہے, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا. ایک بلعام بن بابورہ ہوتا تھا, بہت بڑا درویش, بڑا صاحب کرامت بزرگ, ہم نے اسے اپنی آیات عطا کی تھی, آیاتنا, فَانْسَلَخَ مِنْهَا, اس میں سے نکل بھاگا, فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَان, تو شیطان اس کے پیچھے لگ گیا, فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ, پھر وہ انتہائی گمراہ ہو کر رہا. یہی ہمارا حال ہے, ہمیں آیات عطا کی گئی تھی, ہمیں 27ویں شب میں یہ پاکستان نازل کیا گیا ہمارے کے لیے, ہمارے لیے معجزے کے طور پر آیا, یہ ساری چیزیں آیات ہیں, لیکن اگر ہم ان سب کو پیچھے ڈال کر اور صرف دنیا میں اور دنیا کے جو بھی اور رنگ ہیں اس وقت انہی کے پیچھے لگے رہے تو پھر وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا, اگر ہم چاہتے تو اسے اور بلندی اور رفعت روحانی اخلاقی عطا کرتے, وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ, یعنی وہ تو زمین ہی کی طرف دھستا چلا گیا. اس کے بعد ذرا آگے تھوڑے فرمایا ہے, ذَلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ, یہی مثال اس قوم کی بھی ہے جو اللہ کی آیات کو جھٹلا دیں, فَقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, تو اے نبی ان کو یہ واقعہ سنا دیجئے شاید کہ یہ غور کریں سوچیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بلعام بن بارورہ بن کر رہ جائیں اور ہماری داستان صورت پھر یہ ہوگی کہ تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات, لیکن یہ ہے کہ میں دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ میری اس گفتگو میرے اس خطاب کو میرے لیے بھی توشہ آخرت بنائے اور آپ کے لیے کوئی نئی ایک امنگ, ایک نیا ولولہ, وہ جو اقبال نے کہا تھا ایک ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو لاہور سے تاباخ خاک بخارا و سمرقند, ایک نیا ولولہ لے کر آپ یہاں سے اٹھیں. اللہ تعالیٰ جو ہے ہماری اس دعا کو قبول فرمائے. حضرات اس دعا کو رسمی نہ بنائیے, واقعی اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو کر اور قلب کی گہرائیوں سے دعا کریں. الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, کل شکر کل حمد کل تعریف کل ثنا اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں ہدایت بخشی, اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے تھے اگر اللہ ہمیں ہدایت نہ دیتا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب, پروردگار جو ہدایت تو نے ہمیں عطا کی ہے اب اس پر استقامت عطا فرما. اے اللہ اب ہمارے دلوں کو کج نہ ہونے دے. اے اللہ تیرے نبی نے بتایا ہے کہ تمام انسانوں کے دل تیری دو انگلیوں کے مابین ہیں, تو جدھر چاہتا ہے پھیر دیتا ہے. ہمارے دلوں کو ایمان کی طرف,
تقویٰ کی طرف، احسان کی طرف، جہاد فی سبیل اللہ کی طرف، اقامت دین کی جد و جہد کے لیے اور نظامت خلافت علی منہاج النبوت کے قیام کے جد و جہد کے لیے کھول دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم و تب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اے اللہ ہماری اس دعا کو شرف قبول عطا فرما، تو سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ اللہم اغفر لنا ولی آبائنا ولی امہاتنا ولی جمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک سمیع مجیب الدعوات۔ اللہم وفقنا لما تحب و ترضا، اللہم وفقنا نجاہد فی سبیلک باموالنا و انفسنا، اللہم وفقنا نقیم نظام الخلافة علی منہاج النبوۃ فی باکستان اولا وفی کل العالم آخرا۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ ہک کھولا ہک کجاں